عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ان آیات کا ترجمہ یہ ہے کہ ہم ضرور تمہیں کچھ خوف اور کچھ بھوک اور کچھ اموال اور جانوں اور پھلوں کے نقصان کے ذریعے آزمائیں گے اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیں ان لوگوں کو جن پر کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہم یقیناً اللہ ہی کے ہیں اور ہم یقیناً اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں ان آیات میں مومنوں کی ان خصوصیات کا ذکر کیا گیا ہے جو وہ مشکلات اور مصائب یا کسی بھی قسم کے نقصان کے ہونے پر دکھاتے ہیں یا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایک حقیقی مومن کا اسی وقت پتہ چلتا ہے جب وہ ان خصوصیات کا حامل بنے مومنین کو کبھی تو ذاتی طور پر نقصانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے کبھی جماعتی طور پر نقصان ہوتا ہے لیکن حقیقی مومن ہر طرح کے نقصان سے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرتے ہوئے کامیاب ہو کر نکلتا ہے اور نکلنا چاہیے اسے اس مضمون پر حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے مختلف تحریرات اور ارشادات میں بڑی تفصیل سے روشنی ڈالی ہے مختلف زاویوں سے اس مضمون کو بیان فرمایا ہے اس وقت میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے اس تعلق سے ایک دو حوالے پیش کروں گا حضرت مسیح علیہ السلام ان آیات کی وضاحت فرماتے ہوئے ایک جگہ فرماتے ہیں کہ مصیبتوں کو برا نہیں ماننا چاہیے کیونکہ مصیبتوں کو برا سمجھنے والا مومن نہیں ہوتا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصِ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ
قالو انا للہ و انا الیہ راجعون. فرمایا کہ یہی تکلیف جب رسولوں پر آتی ہے تو ان کو انعام کی خوشخبری دیتی ہے, اور جب یہی تکلیف بدوں پر آتی ہے تو ان کو تباہ کر دیتی ہے. غرض مصیبت کے وقت قالو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے کہ تکالیف کے وقت خدا تعالیٰ کی رضا طلب کرے. فرمایا کہ مومن کی زندگی کے دو حصے ہیں, جو نیک کام مومن کرتا ہے اس کے لیے اجر مقرر ہوتا ہے, مگر صبر ایک ایسی چیز ہے جس کا ثواب بے حد و بے شمار ہے. نیکی کا اجر ہے لیکن صبر کا ثواب بہت زیادہ ہے. خدا تعالیٰ فرماتا ہے یہی لوگ صابر ہیں, یہی لوگ ہیں جنہوں نے خدا کو سمجھ لیا. خدا تعالیٰ ان لوگوں کی زندگی کے دو حصے کرتا ہے جو صبر کے معنی سمجھ لیتے ہیں. اول جب وہ دعا کرتا ہے یعنی صبر کرنے والا, تو خدا تعالیٰ اسے قبول کرتا ہے, جیسے کہ فرمایا ادعونی استجب لکم اجیب و دعوت دائے زادان. دوم, بعض دفعہ اللہ تعالیٰ مومن کی دعا کو بعض مصلحت کی وجہ سے قبول نہیں کرتا, تو اس وقت مومن خدا تعالیٰ کی رضا کے لیے سر تسلیم خم کر دیتا ہے. تنزل کے طور پر کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مومن سے دوست کا واسطہ رکھتا ہے, جیسا کہ دو دوست ہوں ان میں سے ایک دوسرے کی بات تو کبھی مانتا ہے اور کبھی اس سے منواتا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ کے اس تعلق کی مثال ہے جو وہ مومن سے رکھتا ہے. کبھی وہ مومن کی دعا کو قبول کرتا ہے جیسا کہ فرماتا ہے ادعونی استجب لکم, اور کبھی وہ مومن سے اپنی بات منوانا چاہتا ہے, چنانچہ فرماتا ہے ولنبلونکم بشیء من الخوف. بس اس بات کا سمجھنا ایمانداری ہے کہ ایک طرف زور نہ دے. فرمایا مومن کو مصیبت کے وقت میں غمگین نہیں ہونا چاہیے, وہ نبی سے بڑھ کر نہیں ہوتا. اصل بات یہ ہے کہ مصیبت کے وقت ایک محبت کا سر چشمہ جاری ہو جاتا ہے. مومن کو کوئی مصیبت نہیں ہوتی جس سے اس کو ہزارہا قسم لذت نہیں پہنچتی. پھر آپ نے فرمایا کہ خدا تعالیٰ کے پیاروں کو گناہ سے مصائب نہیں پہنچتے, یعنی گناہ کی وجہ سے مصیبتیں نہیں آتی. آپ فرماتے ہیں کہ مومن کے جوہر بھی مصائب سے کھلتے ہیں. چنانچہ دیکھو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دکھوں اور نصرت کے زمانے پر آپ کے اخلاق کو کس طرح ظاہر کیا گیا. اگر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکالیف نہ پہنچتے تو اب ہم ان کے اخلاق کے متعلق کیا بیان کرتے. مومن کی تکالیف کو دوسرے بے شک تکالیف سمجھتے ہیں, مگر مومن اس کو تکالیف نہیں خیال کرتا. فرمایا کہ یہ ضروری بات ہے کہ انسان اپنی سچی توبہ پر قائم رہے اور یہ سمجھے کہ توبہ سے اس کو ایک نئی زندگی ملتی ہے, اور اگر توبہ کے ثمرات چاہتے ہو تو عمل کے ساتھ توبہ کی تکمیل کرو. دیکھو جو مالی بوٹا لگاتا ہے پھر اس کو پانی دیتا ہے اور اس سے اس کی تکمیل کرتا ہے, اسی طرح ایمان ایک بوٹا ہے اور اس کی آپاشی عمل سے ہوتی ہے, اس لیے ایمان کی تکمیل کے لیے عمل کی ازحد ضرورت ہے. اگر ایمان کے ساتھ عمل نہیں ہوں گے تو بوٹے خشک ہو جائیں گے اور وہ خائب و خاسر رہ جائیں گے. پھر آپ فرماتے ہیں تم مومن ہونے کی حالت میں ابتلاء کو برا نہ جانو, اور برا وہی جانے گا جو مومن کامل نہیں ہے. قرآن شریف فرماتا ہے کہ ولا نبلو ورنہ کم بے شعیم من الخوف والجوع و نقص من الاموال والانفس والثمرات و بشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم کبھی تم کو مال سے یا جان سے یا اولاد سے یا کھیتوں وغیرہ کے نقصان سے
آزمایا کریں گے، مگر جو ایسے وقتوں پہ ہیں صبر کرتے اور شاکر رہتے ہیں تو ان لوگوں کو بشارت دو کہ ان کے واسطے اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دروازے کشادہ اور ان پر خدا کی برکتیں ہوں گی۔ جو ایسے وقتوں میں کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، یعنی ہم اور ہمارے متعلق کل اشیاء یہ سب خدا ہی کی طرف سے ہیں، اور پھر آخر کار ان کو لوٹنا خدا ہی کی طرف سے ہے، کسی قسم کے نقصان کا غم ان کے دل کو نہیں کھاتا، اور وہ لوگ مقام رضا میں بود و باش رکھتے ہیں۔ ایسے لوگ صابر ہوتے ہیں، اور صابروں کے واسطے خدا نے بے حساب اجر رکھے ہوئے ہیں۔ پھر آپ فرماتے ہیں بعض لوگ اللہ تعالیٰ پر الزام لگاتے ہیں کہ وہ ہماری دعا کو قبول نہیں کرتا، یا اولیاء لوگوں پر تان کرتے ہیں، یعنی جو اولیاء اللہ ہوتے ہیں ان پر لوگ تان کرتے ہیں، ان کو تانوں کا نشانہ بناتے ہیں کہ ان کی فلاں دعا قبول نہیں ہوئی۔ فرمایا کہ اصل میں وہ نادان اس قانون الہی سے ناآشنا محض ہوتے ہیں، جس انسان کو خدا سے ایسا معاملہ پڑا ہوگا وہ خوب اس قاعدے سے آگاہ ہوگا، اللہ تعالیٰ نے مان لینے کے اور منوانے کے دو نمونے پیش کیے ہیں، انہی کو مان لینا ایمان ہے۔ تم ایسے نہ بنو کہ ایک ہی پہلو پر زور دو، ایسا نہ ہو کہ تم خدا کی مخالفت کر کے اس کے مقررہ قانون کو توڑنے کی کوشش کرنے والے بنو۔ آپ نے فرمایا کہ انسان کے واسطے ترقی کرنے کے دو ہی طریقے ہیں، اول تو انسان تشریعی احکام یعنی نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج وغیرہ تکالیف شریعہ کی پابندی سے جو کہ خدا کے حکم کے موجب خود بجا لا کر کرتا ہے، مگر یہ امور چونکہ انسان کے اپنے ہاتھ میں ہوتے ہیں اس لیے کبھی ان میں سستی اور تساہل بھی کر بیٹھتا ہے، اور کبھی ان میں کوئی آسانی اور آرام کی صورت بھی پیدا کر لیتا ہے۔ لہذا دوسرا وہ طریق ہے جو براہ راست خدا کی طرف سے انسان پر وارد ہوتا ہے، اور یہی انسان کی اصلی ترقی کا باعث ہوتا ہے، کیونکہ تکالیف شریعہ میں انسان کوئی نہ کوئی راہ بچاؤ یا آرام و آسائش کی نکال ہی لیتا ہے۔ دیکھو کسی کے ہاتھ میں تازیانہ دے کر اگر اسے کہا جاوے کہ اپنے بدن پر مارو تو قاعدے کی بات ہے کہ آخر اپنے بدن کی محبت دل میں آ ہی جاتی ہے، کون ہے جو اپنے آپ کو دکھ میں ڈالنا چاہتا ہے۔ اسی واسطے اللہ تعالیٰ نے انسانی تکمیل کے واسطے ایک دوسری راہ رکھ دی اور فرمایا وَلَا نَبْلُو وَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ہم آزماتے رہیں گے تم کو کبھی کسی قدر خوف بھیج کر، کبھی فاقے سے، کبھی مال جان اور پھلوں پر نقصان وارد کرنے سے، مگر ان مصائب و شدائد اور فقر و فاقہ پر صبر کر کے انا للہ و انا الیہ راجعون کہنے والے کو بشارت دے دو کہ ان کے واسطے بڑے بڑے اجر خدا کی رحمتیں اور اس کے خاص انعامات مقرر ہیں۔ دیکھو ایک کسان کس محنت اور جافشانی سے غلبہ رانی کر کے زمین کو درست کرتا ہے، پھر تخم ریزی کرتا ہے، آب پاشی کی مشکلات جھیلتا ہے، آخر جب طرح طرح کی مشکلات، محنتوں اور حفاظتوں کے بعد کھیتی تیار ہوتی ہے تو بعض اوقات خدا کی باریک تر باریک حکمتوں سے یالہ باری ہو جاتی، یا کبھی خشک سالی کی وجہ سے کھیتی تباہ و برباد ہو جاتی ہے۔ غرض یہ ایک مثال ہے ان مشکلات کی جن کا تمام تکالیف قضا و قدر ہے، ان مشکلات کی جن کا نام تکالیف قضا و قدر ہے۔ ایسی حالت میں مسلمانوں کو جو پاک تعلیم دی گئی ہے وہ کیسی رضا بالقضا کا سچا نمونہ اور سبق ہے، اور یہ بھی صرف مسلمانوں ہی کا حصہ ہے۔ بس اس بات کو ہمیں ہمیشہ سامنے رکھنا چاہیے کہ نہ ہمارے اپنے دل میں کبھی یہ خیال آئے کہ خدا تعالیٰ کیوں بڑے بڑے نقصانوں
اور ابتلاؤں سے ہمیں گزارتا ہے، اور نہ ہی کسی مخالف کے ہنسی ٹھٹھے کرنے یا یہ کہنے پر کہ اگر اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے تو پھر تمہارا نقصان کیوں ہوتا ہے، ہم پریشان نہ ہوں۔ ان اقتباسات میں حضرت مسیح علیہ السلام نے ہمارے سامنے جو باتیں بیان فرمائی ہیں ان کے بعض اہم نکات میں پھر آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ ہمیشہ یاد رکھو کہ جب تکالیف اور مشکلات رسولوں پر یا اللہ تعالیٰ کے پیاروں پر آتی ہیں، اور اس حوالے سے انبیاء کی جماعتوں کو بھی پیروی آتی ہیں جو ان کی صحیح تعلیم پر چلنے والے ہوں، تو بہرحال جب اللہ تعالیٰ کے پیارے اس تکالیف سے گزرتے ہیں تو خدا تعالیٰ انہیں کسی مشکل مصیبت میں ڈالنے کے لیے یا سزا دینے کے لیے تکالیف میں سے نہیں گزارتا، بلکہ ان کو انعامات کی خوشخبری دیتا ہے۔ اور جب اس قسم کی تکالیف خدا تعالیٰ کے رسولوں اور ان کی جماعت کے مخالفین پر آتی ہیں اور بدوں پر آتی ہیں تو وہ ان کی تباہی بن کر آتی ہیں اور انہیں تباہ کر دیتی ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا کہ مشکلات پر صبر کرنے والے اللہ تعالیٰ کے بے حد و حساب ثواب کے وارث بنتے ہیں۔ بس ایک مومن کو صبر کے معنی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ صبر کی یہ معنی نہیں کہ انسان کسی نقصان پر افسوس نہ کرے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی نقصان کسی تکلیف کو اپنے اوپر اتنا وارد نہ کر لے کہ ہوش و حواس کھو بیٹھے اور مایوس ہو کر بیٹھ جائے اور اپنی عملی طاقتوں کو استعمال میں نہ لاوے۔ بس ایک حد تک افسوس بھی ٹھیک ہے، کرنا چاہیے کسی نقصان پہ، اور اس کے ساتھ ہی ایک نئے عزم کے ساتھ اگلی منزلوں پر قدم مارنے کے لیے پہلے سے بڑھ کر کوشش کا عزم اور عملی ضرورت ہے۔ پھر یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ صبر کرنے والے کو ہی دعا کی حقیقت ہی معلوم ہوتی ہے۔ کبھی اللہ تعالیٰ دعا فوری قبول کر لیتا ہے اور کبھی اللہ تعالیٰ کسی مصلحت کی وجہ سے دعا قبول نہیں کرتا، لیکن مومن کا کام ہے کہ ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہے اور اللہ تعالیٰ کے کسی فعل پر شکوہ نہ کرے، یہی حقیقی صبر ہے۔ اور جب ایسی صبر کی حالت ہو تو پھر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو خوب نوازتا، انعامات دیتا۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے حقیقی بندے مشکلات کے وقت میں بھی لذت اٹھا رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ ان مشکلات کے پیچھے بھی اللہ تعالیٰ کے بے شمار انعامات اور فضل چلے آ رہے ہیں۔ بس آپ نے فرمایا کہ مومن کو مصائب اور مشکلات ان کے گناہوں کی وجہ سے نہیں پہنچتا، بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک امتحان ہوتا ہے تاکہ دنیا کو بھی پتہ چل جائے کہ خدا تعالیٰ کے بندے ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہنے والے ہوتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ دنیا میں سب سے زیادہ پیارا وجود اللہ تعالیٰ کو جو ہے یا تھا وہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تھی، لیکن آپ کو بھی بے شمار تکالیف پہنچی، بلکہ ذاتی تکالیف بھی پہنچی اور جماعتی تکالیف بھی پہنچی، اور یہ تکالیف جتنی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی ہیں کسی اور کو نہیں پہنچی۔ لیکن ہر طرح کی تکلیف میں آپ کے صبر اور راضی برضا رہنے کا نمونہ دنیا میں ہمیں کہیں اور نظر بھی نہیں آتا، اور یہی وہ اعلیٰ خلق ہے جو تمام مسلمانوں کے لیے اسوہ حسنہ ہے۔
حضرت مسیح علیہ السلام ہمیں پھر سچی توبہ کی طرف بھی توجہ دلاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ بھی تمہاری کامیابیوں اور امتحانوں میں سے سرخرو ہونے ہو کر نکلنے کے لیے انتہائی ضروری ہے. بس مومن کا کام ہے کہ عمل کے ساتھ ساتھ توبہ کی طرف بھی توجہ دے, یعنی ہر مشکل اور امتحان کے وقت اللہ تعالیٰ کے حضور جھک کر اپنی کمزوریوں کا اعتراف کرے اور پھر نیک اعمال سے اپنی اصلاح کے تسلسل کو جاری رکھے. آپ فرماتے ہیں کہ جس طرح ایک مالی پودا لگا کر پھر اسے پانی دیتا ہے, اسے پالتا ہے, اسے سینچتا ہے, اسی طرح مومنوں کو بھی چاہیے کہ ایمان کے پودے کو نیک اعمال کا پانی لگائیں. اگر یہ کرو گے تو یہی ایک مومن کی کامیابی کا ذریعہ بن جاتا ہے. آپ نے فرمایا کہ لوگوں کی باتوں سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. بہت سارے لوگ باتیں کرتے ہیں, لوگ تو اولیاء اللہ پر بھی اعتراض کرتے آئے ہیں کہ ان کی فلاں دعا قبول نہیں ہوئی, فلاں قبول نہیں ہوئی. آپ نے فرمایا کہ ایسے اعتراض کرنے والے دراصل قانون الہی سے ہی لا علم ہیں. ایک مومن تو جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی تو مان لیتا ہے اور کبھی منواتا ہے, یہی اس کا قانون ہے. آپ نے ہمیں نصیحت فرمائی کہ تم ایسے نہ بنو جو اس قانون کو توڑنے والے ہوتے ہیں. یہ جو واقعہ ہو رہا تھا یہاں آگ لگنے گئی, اس وقت ایک دوست نے مجھے بتایا کہ ایک ان کے غیر عمدی دوست کہنے لگے کہ اگر تم لوگوں کی اتنی دعائیں قبول ہوتی ہیں تو یہ آگ لگی کیوں, یہ مشکل تمہارے پہ آئی کیوں. خیر اس نے اس کو دلیل دی, کیا مشکلات حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر نہیں آئی تھیں یا مومنین پر نہیں آتی, لیکن بہرحال یہ اعتراض کرنے والے اعتراض کرتے ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ تم ایسے نہ بنو جو قانون کو توڑنے والے ہوتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ مومنین کے لیے مصائب اور مشکلات ہمیشہ ہی رہتے ہیں, آتے ہیں چلے جاتے ہیں, بس صبر اور دعا اور اپنے عملوں سے اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو جذب کرنے والے بنو. اور جب بھی مشکلات میں سے گزرو, جب بھی مصائب آئیں تو انا للہ و انا الیہ راجعون کہنے والوں میں شامل ہو جائے. یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ بشارت دیتا ہے. جب انسان انا للہ کہتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ ہی کے ہیں. بس جب ہم مصائب یا نقصان دیکھ کر انا للہ کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جب اللہ تعالیٰ کے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں کبھی تباہ و برباد نہیں کرے گا. اگر کوئی مشکل آئی ہے تو شاید اللہ تعالیٰ ہمیں پہلے سے بڑھ کر انعام دینے کے لیے تیار کرنا چاہتا ہے. اور انا الیہ راجعون کہہ کر پھر ہم اللہ تعالیٰ کے آگے جھک کر یہ کہتے ہیں کہ آئندہ کے بڑے انعام میں ہماری وجہ سے پھر کوئی روک نہ پیدا ہو, بلکہ ہم اے اللہ تیری طرف جھکتے ہوئے یہ انعام مانگتے ہیں اور ہمیشہ تیرے فضلوں کے ہی طلبگار ہیں. بس ہمیں صابر بھی بنا اور ہمیں اپنے عملوں کو بہتر کرنے والا بھی بنا, اور ہمیں اپنی طرف ہمیشہ جھکا رہنے والا بھی بنا. اور جب ہم یہ حالت پیدا کریں گے تو پھر ان شاء اللہ تعالیٰ ترقیات بھی ہوں گی اور پہلے سے بڑھ کر جماعتی ترقیات نظر آئیں گی. ہمیں دشمن کی دشمنی اور ان کا ہنسی ٹھٹھا ہمارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا اگر ہمارا اللہ تعالیٰ سے صحیح تعلق ہے, حقیقی تعلق ہے.
گزشتہ دنوں جیسے کہ میں نے بتایا پہلے بھی، یہاں مسجد کے متصل دو ہالوں میں آگ کی وجہ سے بڑا نقصان ہوا، بڑی خوفناک آگ تھی۔ اس پر جب مختلف ٹی وی چینلز اور دوسرے میڈیا نے خبر دی ہے، تو بعض بغضوں کی نا میں بڑے ہوئے لوگوں نے بڑی خوشی کا اظہار کیا۔ ایک مثال میں نے پہلے بھی دی کہ اچھا ہوا یہ مسجد جل رہی ہے، بلکہ وہ تو یہ کہتے ہیں کہ یہ مسجد ہے ہی نہیں، یہ مسلمان، کیونکہ یہ مسلمان نہیں، جس لیے ان کا جو بھی عبادت کی جگہ ہے وہ جل رہی ہے۔ اور پھر جو افسوس کا بعد میں جب ان کو افسوس کا جس بات کا اظہار کیا ان لوگوں نے، پہلے تو خوشی منائی، پھر افسوس کا جو اظہار کیا وہ اس بات پر نہیں کہ کیوں حصہ جلا، بلکہ اس بات پر افسوس کیا کہ ان کے صرف دو ہال جلے ہیں، مسجد کیوں نہیں جلی، اس بات پر ہمیں بڑا افسوس ہے۔ تو یہ تو آج کل کے بعض مسلمانوں کا حال ہے، لیکن سارے ایسے نہیں ہیں۔ بعض علاقوں سے مسلمانوں نے ہمارے ساتھ ہمدردی کا اظہار بھی کیا ہے۔ ایک علاقے کے مسلمانوں کی طرف سے یہ ہمدردی کا پیغام بھی آیا کہ ہمیں افسوس ہے کہ آپ کی مسجد کا کچھ حصہ جلا یا اس کے ہال جلے۔ چند مہینے پہلے انہوں نے کہا کہ ہماری مسجد بھی جلی تھی، وہاں آگ لگ گئی تھی اور کئی مہینے سے مسجد بند تھی، اب کھلی ہے چند دن پہلے۔ بعض لا علم مقامی انگریزوں نے بھی یہ اظہار کیا کہ اچھا ہوا، کیونکہ مسلمانوں کے خلاف ایسی نفرت بعض لوگوں پھیلی ہوئی ہے۔ لیکن ہمارے ہمسائے اور وہ لوگ جو جماعت کو جانتے ہیں، انہوں نے ہی ان غیر مسلموں کو بھی اور غیر احمدیوں کو بھی خود ہی جواب دیا اور کہا کہ تم لوگوں کو شرم آنی چاہیے، یہ تو ایسی جماعت ہے جو صحیح اسلامی تعلیم پر عمل کرتی ہے۔ اور پھر دنیا میں مختلف چینلز نے اور دوسرے ذرائع نے بھی اس خبر کو دیا۔ اس طرح یورپ یہ خبر دی کہ اس طرح یورپ کی سب سے بڑی مسجد میں آگ لگنے کا واقعہ ہوا ہے، پھر اس پر تبصرے بھی ہوتے رہے کہ یہ کیسی جماعت ہے، کون لوگ ہیں یہ۔ گویا اس واقعہ نے جماعت کا ایک وسیع تعارف بھی کروا دیا دنیا میں۔ گو ہمیں تو افسوس ہوا، ہم نے صبر بھی دکھایا اور انا للہ بھی پڑھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس نقصان اور امتحان میں بھی جماعت کے حق میں لوگوں کو کھڑا کر کے دنیا کو بتا دیا کہ میں ان کے ساتھ ہوں۔ آگ کی وجہ کیا ہوئی یہ تو پولیس کو ابھی تک واضح نہیں ہوا، انہوں نے کچھ نہیں بتایا، لیکن غالب امکان یہی ہے کہ آگ کچن کے ساتھ سٹور سے شروع ہوئی تھی، جہاں پلاسٹک کا سامان تھا اور بہت دوسری چیزیں پڑی تھیں، جس سے جلد آگ بھڑک اٹھی اور پھر چھتوں کی لکڑیوں کے ذریعے یا اے سی کی ڈکٹس کے ذریعے سے آگے چلتی چلی گئی۔ بہرحال جو بھی وجہ ہوئی، یہ بات ہمارے یہاں مسجد کے جو اسٹاف ہے، عملہ ہے اور انتظامیہ ہے، اس کی کمزوری کی طرف بھی نشاندہی کرتی ہے، اور ان کو بھی استغفار کی ضرورت ہے، ان کو بہت زیادہ استغفار کرنی چاہیے۔ جس طرح آگ بھڑکی تھی، نقصان اس سے بہت زیادہ ہو سکتا تھا۔ فائر بریگیڈ والے بھی یہی کہتے ہیں کہ تمہاری بہت بچت ہو گئی ہے، کیونکہ ایسی آگ اور سینکڑوں بلکہ ہزاروں ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچا ہوا تپش اور ٹیمپریچر، اس میں بہت نقصان ہو سکتا تھا، اس کے مقابلے میں کچھ بھی نقصان نہیں ہوا۔ میں ذکر کر رہا تھا کہ غیروں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے کس طرح جماعت کا اثر قائم کیا ہے، یا کس طرح جماعت کا اثر ڈالتا ہے غیروں کے ذریعے۔ پریس کو بھی بڑھا چڑھا کر خبریں لگانے اور سنسنی پھیلانے کی عادت ہوتی ہے، اور خبریں ایسی تلاش کر رہے ہوتے ہیں۔ ایک پریس کا نمائندہ اسی دوران جب یہ واقعہ ہو رہا تھا،
یہاں آیا اور ہمارے اشاعت سیکٹری سے انٹرویو لینے لگا. باہر سر سڑک پر کھڑے ہو کے اندر آنے کی جو اجازت نہیں تھی. کہ اس نے سوال کیا کہ آپ کے ہمسایوں سے کیسے تعلقات ہیں اور ان کے کیا تاثرات ہیں. اسی دوران یہ سوال کر رہا تھا کہ ایک کار آ کر رکی اور اس میں سے ایک انگریز خاتون اتری اور قریب آ کر کہا کہ میں آپ کی ہمسائی ہوں, یہیں ساتھ ہی رہتی ہوں مسجد کے, اور پھر اپنی مدد کی پیشکش کی. اسی طرح بہت سے اور لوگ آئے, چرچ کے نمائندے آئے. تو بہرحال ہمسایوں کے یہ تاثرات براہ راست سن کر وہ نمائندہ کہنے لگا کہ مجھے میرے سوال کا جواب مل گیا, مجھے اب آپ سے سوال کرنے کی ضرورت نہیں. تو ایک طرف تو یہ رویہ ہے اس اکثریت کا جو مسلمان بھی نہیں ہے, اور ایک طرف بعض مسلمانوں کا یہ رویہ کہ خوشی منا رہے ہیں اور سبحان اللہ پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, آج یہ سبحان اللہ استہزاء کے رنگ میں اور اللہ تعالیٰ کی غیرت بھڑکانے کے لیے پڑھ رہے ہیں تو پڑھیں, لیکن انشاءاللہ جلد ہی اس سے بہتر اور خوبصورت تعمیر کر کے ہم حقیقی سبحان اللہ پڑھیں گے اور ماشاءاللہ ہی پڑھیں گے. جیسا کہ میں نے کہا, آزمایا جانا تو اللہ تعالیٰ کی سنت ہے. جیسا کہ ابھی کہا, یہ تو نہیں پتہ کہ وجہ کیا بنی اس کی اور کس طرح یہ سب کچھ ہوا. اگر یہ کوئی سازش یا شرارت تھی تو ان باتوں سے جماعت کی ترقی نہیں رک سکتی. ہاں, جیسا کہ میں نے کہا, انتظامیہ کو اپنی کمزوریاں دیکھنے اور ان پر غور کرنے کے لیے اس واقعے کو ہوشیار کرنے والا ہونا چاہیے. جیسا کہ میں نے عید کے خطبے میں کہا تھا کہ نقصان پہنچانے اور آگے بھڑکانے کا مقصد جماعت کو یا نبی کے مقاصد کو ختم کرنا ہوتا ہے, اس میں تو یہ کامیاب نہیں ہو سکتے. اگر کسی کا بد ارادہ تھا بھی تو اسے معمولی نقصان تو ہو جاتا ہے. اگر کوئی معمولی نقصان پہنچتا ہے تو اللہ صبر کرنے والوں کو بشارت کا وعدہ بھی کرتا ہے. حضرت مسیح علیہ السلام کے دعوے سے ہی آپ کے خلاف سازشیں اور آگیں لگانے پر سلسلہ جاری ہے. لیکن کیا ہو رہا ہے, کیا نتیجہ نکل رہا ہے, جماعت کی ترقی ہمیں ہر جگہ نظر آتی ہے. ایک آگ تو ظاہری آگ ہے, لیکن ایک آگ انسان کے اندر کی حسد, کینے اور بغض کی آگ بھی ہے. گو بظاہر تو ہماری مسجد سے متصل ایک حصے کو آگ لگی, لیکن جیسا کہ میں نے کہا, ہمارا تو نقصان انشاءاللہ تعالیٰ پورا ہو جائے گا اور انشاءاللہ ہم اللہ تعالیٰ کی بشارتوں سے حصہ بھی لینے والے ہوں گے. اور یہ صبر اور دعا ہمیں اللہ تعالیٰ کی ٹھنڈک اور ٹھنڈی چھاؤں کی آغوش میں لے لے گا. لیکن اس ظاہری آگ سے بھی مخالفین کی حسد کی آگیں بڑھ رہی ہیں. جیسا کہ میں نے بتایا, بہت سے لوگ آگ لگنے پر خوش ہیں لیکن پھر اس بارے میں افسوس کرنے لگ گئے کہ ان کی مسجد کیوں نہیں جلی, ان کا اتنا تھوڑا نقصان کیوں ہوا, اس سے بہت زیادہ نقصان ہونا چاہیے تھا. گویا جو ظاہری آگ ہمارے خلاف بھڑکائی تھی وہ بھی حضرت مسیح علیہ السلام کے مخالفین کو جلا رہی ہے, حسد کی صورت میں, کینے کی صورت میں, بغض کی صورت میں. جماعت احمدیہ کے کام تو اس وقت بھی نہیں رکے تھے جب آگ لگنے کا واقعہ ہو رہا تھا. لندن سے باہر یا یو کے سے باہر کی بات نہیں ہے, بلکہ یہاں
لندن میں ہم اپنے کام کیے جا رہے تھے، بعض ہمارے ورکر پریشان ضرور تھے، لیکن جیسا کہ میں نے بتایا کہ افسوس تو نقصان پر ہوتا ہے، ایک فطری امر ہے، لیکن افسوس سر پر سوار نہیں کر لیا جاتا۔ ایم ٹی اے کے انتظام کا ایک حصہ بھی یہی ہے، بلکہ بہت بڑا حصہ ہے۔ یہاں اس دن رائے خدا کا لائیو پروگرام تھا، تو پروگرام والوں نے فیصلہ کر لیا کہ اب ایم ٹی اے اسٹوڈیو تک ہماری پہنچ نہیں ہے، اور پتہ نہیں وہاں کیا حالات ہیں، اس میں جایا بھی نہیں جا سکتا، اس لیے آج ریکارڈنگ دکھا دیں گے ٹرانسمیشن میں، لائیو پروگرام ہی کریں گے۔ جب مجھے پتہ چلا تو میں نے کہا کہ مسجد فضل سے لائیو پروگرام ہوگا، کوئی اس میں روک کی بات نہیں ہے، اور ایسے فیصلے ان کو خود کرنے بھی نہیں چاہیے مجھ سے پوچھے بغیر، ان کو چاہیے تھا کہ فوراً مجھ سے پوچھتے کہ اس لائیو پروگرام کے لیے اب کیا کیا جائے۔ بند کر کے جو ان کا ارادہ تھا یا مایوسی تھی یا ان کو فوری فیصلہ نہیں کر سکے، وہ اگر لائیو پروگرام نہ ہوتا تو یہ احمدیوں کو بھی اور دنیا کو بھی یہ پیغام دے رہے ہوتے کہ ہمارا سارا نظام اس واقعے سے درہم برہم ہو گیا، جو نہیں ہوا۔ چنانچہ فوری طور پر مسجد فضل کے اسٹوڈیو سے رائے خدا کا لائیو پروگرام ہوا، لوگوں کی کالیں بھی آئیں، ان کے جواب بھی دیے گئے، ان کی تسلی تشفی بھی ہوئی اس سے۔ تو ہمارا کام یہ نہیں ہے کہ نقصان پر مایوس ہو کر بیٹھ جائیں یا اپنی جگہ چھوڑ کر صرف تماشا دیکھنے کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ وہاں جا کے بہت سارے لوگ یہاں کھڑے تھے، حالانکہ ان کو اپنے اپنے کاموں پہ جانا چاہیے تھا، بلکہ فوری طور پر ہر ممکن متبادل کوشش ہونی چاہیے تھی اور کرنی چاہیے، اور پھر باقی اللہ تعالیٰ پر چھوڑنا چاہیے۔ میر محمود احمد صاحب یہاں تھے ان دنوں میں، انہوں نے بتایا کہ جب ہجرت کے بعد ربا آئے ہیں اور اس کی آباد کاری شروع ہوئی ربا کی، تو اس وقت جماعت کی مالی حالت بھی بہت کمزور تھی، اور ایک نیا شہر بنانے کا چیلنج تھا، جماعتی عمارات کی تعمیرات کرنی تھیں، مساجد بنانی تھیں، بہرحال ایک بے آبان جگہ پہ ایک شہر ہی بسانا تھا، سب کچھ نئے سرے سے تعمیر کرنا تھا۔ اس وقت مسجد مبارک جب تیار ہوئی تو یہ مشہور ہو گیا کہ مسجد کی تعمیر صحیح طور پر نہیں ہوئی، غالباً چھت کے بارے میں یہ تھا کہ صحیح میٹیریل استعمال نہیں ہوا اور یہ گر جائے گی۔ حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ نماز کے لیے تشریف لائے، تو آپ دروازے کے اندر آئے، کھڑے ہوئے، دیکھا اور پھر فرمایا کہ یہ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ گر سکتی ہے، تو اس کا جائزہ لیں، اگر تو یہ بات صحیح ہے کہ اتنی کمزور عمارت ہے یا چھت ہے یہ گر سکتی ہے، اور یہ تو پھر اور دوبارہ بنانی پڑے گی، تو پھر ٹھیک ہے، جہاں اور آزمائشیں ہیں، اس زمانے میں پارٹیشن کے بعد تو بڑی آزمائشیں تھیں، کہ جہاں اور آزمائشیں ہیں یہ بھی ایک صحیح۔ اس وقت جماعت کی مالی حالت کا اندازہ جن کو ہے وہی اس بات کو سمجھ سکتے ہیں۔ کیونکہ آج کے اور اس وقت کے حالات میں بڑا فرق ہے، تو بہرحال ان باتوں سے ہمیں کبھی گھبراہٹ نہیں ہوئی اور نہ ہونی چاہیے۔ اگر یہ واقعہ بھی آزمائش ہے تو ہمیں یہ عہد کرنا چاہیے کہ اپنے عمل سے، اور پھر اپنے عمل سے ثابت کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور جھکتے ہوئے ہم دعائیں کرتے ہوئے اس آزمائش سے بھی کامیاب گزریں گے۔ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اب جماعت پر بہت بڑا مالی لحاظ سے بھی انشاءاللہ اس نقصان کو بہتر رنگ میں تلافی ہوگی۔ یہ نقصان چاہے کسی طرح بھی پہنچا ہے، کسی نے بھی پہنچایا ہے، ہماری نااہلی کی وجہ سے ہوا ہے، بے احتیاطی کی وجہ سے ہوا ہے، یا حادثاتی طور پر یہ واقعہ ہوا ہے،
جو بھی ہے وجہ اس کی، انشاءاللہ اس کو ہم نے ہی اللہ تعالیٰ کے فضل سے دوبارہ خوبصورت شکل میں واپس لانا ہے. فی الحال اس کے لیے کسی علیحدہ تحریک کی ضرورت نہیں مجھے کہنے کی جماعت کو، لیکن لوگوں نے بغیر کہی از خود اس کے لیے رقم بھیجنی شروع کر دی ہے. بچوں نے خاص طور پر اس کے لیے چندہ دینا شروع کیا ہوا ہے. بغیر کہے از خود بچے اپنی جو بوگیاں ہیں ان پیش کر رہے ہیں، بلکہ سالوں بوگیاں ہی بھیج دی ہیں جن میں جتنے سکے جمع تھے سب دے دیے. 7-8 سال کی ایک بچی نے اپنے باپ کو کہا، جب اس نے تفصیل پوچھی، کہ ان حالوں میں تو ہم جا کے کھانا بھی کھایا کرتے تھے، کھیلتے بھی تھے، فنکشن بھی کرتے تھے، تو ہمیں اس میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیے اس کو دوبارہ بنانے میں. یہ بچی کے جذبات ہیں. اس لیے میرے پاس جو پیسے جمع ہیں میں دیتی ہوں اور اپنی بگی اٹھا کے لے آئی. بس جب قوم کے بچے بھی ایسا عزم رکھتے ہوں تو پھر ان کو کون مایوس کر سکتا ہے؟ یہ جو معمولی نقصان کیا کہہ سکتے ہیں؟ پھر ہم اپنے ہمسائے ہمارے ہیں، وہ بھی اپنا حق ادا کر رہے ہیں، کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. امیر صاحب نے بتایا کہ یہاں اسکول کے ہیڈ ماسٹر کا پیغام آیا کہ اسکول کے بچے اس عمارت کی دوبارہ تعمیر کے لیے کچھ رقم اکٹھے کر کے چندہ کر دینا چاہتے ہیں. یہ اعلیٰ اخلاق جو مسلمانوں کو دکھانے چاہئیں یہ غیر مسلم دکھا رہے ہیں. چاہے ہم لیں یا نہ لیں، بہرحال انہوں نے اپنے جذبات کا اظہار کیا اور ہمیں ان کے جذبات کی قدر کرنی چاہیے. جیسا کہ میں نے کہا کہ آگ کی شدت بہت زیادہ تھی، بعض لوہے کے گارڈر اور فریم اس طرح چرمر ہو گئے ہیں جس طرح تنکوں کو مروڑا جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود بعض دفاتر بچ بھی گئے ہیں، ان کے ریکارڈ بھی محفوظ ہیں، وصیت کا دفتر ہے، بعض قضاء کا دفتر ہے یا اور دفاتر ہیں. اسی طرح ایم ٹی اے کا تمام حصہ بچ گیا، وہاں بڑا قیمتی سامان بھی تھا اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے اب آج وہاں کام شروع بھی ہو گیا ہے. کیونکہ یہ حصہ ان ہالوں کے بالکل ساتھ جڑا ہوا تھا، اس لیے جب مجھے اطلاع ملی تو فکر بھی پیدا ہوئی، بلکہ دعا بھی حقیقت میں اس کے لیے شروع ہوئی، اس کے بعد ہی شروع ہوئی. کیونکہ یہاں آگ پہنچنے کا مطلب تھا کہ اب اصل مسجد کی طرف بھی آگ بڑھ سکتی تھی. بہرحال اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا اور ان کی لائبریری کو نقصان تو پہنچا ہے، لیکن اس کا بھی 70% حصہ ہم نے دوسری جگہ محفوظ کر لیا ہوا تھا. اسی طرح ٹرانسلیشن والا حصہ جو تھا لائبریری کا، وہ بھی تقریباً 100% محفوظ ہے. میرے نزدیک جو بعض بنیادی ٹیپوں کا نقصان ہوا ہے، جن میں دوروں وغیرہ کی تفصیلات تھیں، وہ ایسا نقصان نہیں ہے جسے کہا جائے کہ ہماری تاریخ اس سے ضائع ہو گئی، کیونکہ اس کے بھی چنیدہ حصے محفوظ ہیں. ایم ٹی اے کے حصے کا بچنا بھی ایک معجزہ ہی ہے، کیونکہ سات کی چھت کو جلا کر ہی آگ واپس ہوئی ہے، یا بجھانے والوں کو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا کہ وہ اس پر قابو پا لیں. اسی طرح طاہر حال اور مسجد کا حصہ بھی بالکل محفوظ رہا، جیسا کہ میں نے بتا دیا، دیکھ بھی رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جانی نقصان سے محفوظ رکھا. ایک صاحب لائبریری میں بیٹھے کام کر رہے تھے اور ان کو پتہ نہیں چلا کیا ہو رہا ہے باہر. اپنا کام ختم کر کے کہتے ہیں جب میں دروازہ کھول کے باہر نکلا تو ایک کالے دھوئیں کا بھگولا اندر داخل ہوا ہے. پھر میں پریشان ہو گیا، باہر نکلا، بھاگنے کی کوشش کی تو اندھیرا، بالکل کالا سیاہ دھواں، بند سب کچھ، اور کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، اور میرا سانس رکنا شروع ہو گیا. کہتے ہیں اس وقت خیر مشکلوں سے میں نے ٹٹولا دیوار، گلی کی دیوار کو، اور اس کے ساتھ ساتھ چلنا شروع کیا اور ساتھ ساتھ دعا بھی مانگتا جا رہا تھا، کیونکہ ہمت جواب دیتی جا رہی تھی دھوئیں کی وجہ سے، سانس رک رہا تھا. کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح علیہ السلام کو فرمایا ہے کہ آگ تیرے غلاموں کی غلام ہے تو میں بھی غلام ہوں، تو بچا لے. کہتے ہیں اسی طرح 2-3 واقعے ایسے آئے کہ جب لگتا تھا کہ میں گر کے نیچے گر جاؤں گا، اور اگر چند سیکنڈ کے لیے بھی یہ نیچے گرتے تو
تو تپش اتنی زیادہ تھی کہ جلا کے انہوں نے بالکل بھون کے رکھ دینا تھا، لیکن بہرحال ہمت کرتے ہوئے اس اندھیرے دھوئیں میں سے نکلتے چلے گئے. باہر جب دروازے پہ پہنچے ہیں روشنی نظر آئی. کہتے ہیں جب میں نے کلی کی ہے اور صفائی کی اپنے آپ کو تو منہ میں سے بھی اس طرح کالے رنگ کا پانی نکلا ہے کلی کرنے سے، جس طرح سیاہی بھری ہوتی ہے. تو یہ ان کا حال تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے موجودانہ طور پر انہیں بچا لیا. ان کے لیے تو یہ بھی بڑا معجزہ ہے، چند سیکنڈ کی دیر بھی ان کو جلا کے رکھ سکتی تھی. بہرحال اللہ تعالیٰ نے بڑا فضل فرمایا ہے. حاسدوں کی حسد تو اور بڑھے گی، اس لیے دعاؤں کی طرف بھی توجہ دیں. رب کل شین خادم و کار وفا فضنی منصورنی برہمنی کی دعا، اور اللہم اینا نجل و کافی نحو رحیم و نعوذ بکا من شروع رحیم کی دعا پڑھیں. اور ربنا آتنا فی دنیا حسنتوں و فی الآخرت حسنتوں و قنا عذاب النار کی دعا پڑھنی چاہیے. اگر یہ واقعہ میں ہماری نااہلی اور کمزوری کی وجہ سے ہوا ہے تو استغفار بھی بہت زیادہ پڑھنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ آئندہ بھی ہمیں اپنی ذمہ داریاں صحیح رنگ میں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کمزوریوں کو دور فرمائے. اور اگر یہ آزمائش ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں سے بھی کامیابی سے گزارے اور اپنے انعامات پہلے سے بڑھ کر عطا فرمائے، اور ان صابرین میں ہمارا شمار فرمائے جن کو خوشخبریاں عطا فرماتا ہے، اور پہلے سے بڑھ کر ہم ترقیات دیکھیں. نماز کے بعد میں جنازے غائب پڑھاؤں گا کچھ. پہلا جنازہ جو ہے وہ مکرم چودھری محمود احمد صاحب مبشر درویش مرحوم قادیان کا ہے، جو حضرت چودھری غلام محمد صاحب صحابی حضرت مسیح علیہ السلام کے بیٹے تھے. 18 ستمبر کو تقریباً 97 سال کی عمر میں قادیان میں ان کی وفات ہوئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. سرگودے کے رہنے والے تھے، پھر یہ 1934 میں قادیان مدرسہ احمدیہ میں آئے. 1943 میں فوج میں بھرتی ہوئے. وہاں سے ریٹائر ہونے کے بعد یہ انہوں نے زندگی وقف کی. فضلی حضرت مسیح ثانی کے ارشاد پر قادیان آ گئے، اور قادیان میں آپ مختلف ادارہ جات میں بطور میں کام کرتے رہے، قائم مقام آڈیٹر اور نائب آڈیٹر خدمت بجا لاتے رہے. انجمن کے مختار عام کے طور پر بھی کام کیا شاہجہاں پور میں. قادیان کے دفاتر جائیداد میں زمینوں کی نگرانی بھی کرتے رہے، خدمت کی ان کو کافی توفیق ملی. قاضی سلسلہ بھی تھے. دفتر دعوت و تبلیغ اور تعلیم و تربیت میں بھی خدمت کرتے رہے، اور پھر وہیں سے یہ ریٹائر ہوئے پھر انجمن کی ملازمت سے. ہمیشہ کچھ شاعری بھی کیا کرتے تھے، لوگوں کے جذبات کا اپنے شعروں میں اظہار کرتے تھے. بڑے ہنسمکھ اور ملنسار تھے. مہمان نوازی کا بڑا شوق تھا. غیر قادیان میں غیر مسلم طبقے میں اپنے حسن معاشر کی وجہ سے بہت مقبول تھے. کافی تعداد میں جنازے میں بھی غیر مسلم شامل ہوئے ان کے. آپ کو اللہ تعالیٰ نے 4 بیٹے اور 3 بیٹیاں عطا فرمائی تھیں. 2 بیٹے قادیان میں ہیں، جبکہ 1 بیٹا اور بیٹی پاکستان میں ہیں. 2 بیٹیاں پاکستان میں. جو بھی مہمان قادیان آتا اس کی بڑی خدمت کرتے، چاہے واقف ہو یا نا واقف ہو. اور ایک درویشی کا عرصہ بھی انہوں نے بڑے صبر اور حوصلے سے گزارا. اللہ تعالیٰ درجات بلند فرمائے ان کے. ان کی اولاد کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق دے. دوسرا جنازہ مکرم خالد سلیم عباس ابو راجی صاحب سیریا کا ہے، جن کی 27 اگست 2015 کو دل کا حرکت قلب بند ہونے کی وجہ سے وفات ہوئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. آپ سیریا کے پرانے مخلص احمدیوں میں سے شامل تھے. منیر الحسنی صاحب کی تبلیغ کے نتیجے میں 1927 میں
آپ نے احمدیت کو قبول کیا. بڑے سوم اصلاحات کے پابند، سادہ مزاج، نہایت صاف گو، مہمان نواز، محنتی، دیانتدار، اطاعت گزار، نیک اور مخلص انسان تھے. پیشے کے لحاظ سے نجار تھے، خلافت کے عاشق تھے، نظام جماعت اور مربیان اکرام کو بہت احترام کرتے تھے، ہر ایک سے عزت اور محبت سے پیش آتے تھے. نماز جمعہ کی ادائیگی میں بہت باقاعدہ تھے، باوجود اس کے کہ ان کا گھر جمعہ پر آنے والوں میں سب سے دور تھا، پھر بھی یہ لوگوں سب سے پہلے آیا کرتے تھے اور اذان دینے کا ان کو بہت شوق تھا. عمر رسیدہ ہونے کے باوجود بڑے جوان ہمت تھے اور خود چل کر پرانے احمدیوں سے ملنے جایا کرتے تھے، خطبات اور خطابات باقاعدگی سے سنتے، لوگوں تک پہنچاتے، آخر دم تک اپنے عہد بیعت کو نبھایا اور اخلاص و وفا کے ساتھ نبھایا. جلسہ سالانہ ربع اور یو کے میں بھی شامل ہو چکے ہیں. تمام ربیان جو بھی ان کے ساتھ رہے اور جو لوگ بھی رہے، انہوں نے ان کے غیر معمولی اخلاص اور ربیان سے اس میں سلوک کی بڑی تعریف کی ہے. اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرمائے. ان کی شاید ایک بیٹی صرف احمدی ہیں، باقی بچوں احمدی نہیں. ان کو بڑا افسوس تھا اس بات کا. اللہ تعالیٰ ان کے بچوں کو بھی قبولی احمدیت قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی دعاؤں اور نیک خواہشات کو پورا فرمائے ان کے اولاد کے حق میں. ان کی احمدیت قبول کرنے کا واقعہ بھی اسی طرح ہے کہ جب انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص ایک مولوی کے ساتھ بحث کر رہا ہے، اس کو کچھ اللہ اور رسول کا واسطہ دے کے کچھ بتا رہا ہے اور مولوی اس کو کافر کیا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے. آخر پتہ لگا کہ جس کو کافر کہا جا رہا ہے وہ شخص احمدی تھا، تو ان کو یہ خیال آیا کہ ایک شخص اللہ اور رسول کی بات کر رہا ہے اور اس کو یہ کافر کہہ رہا ہے. تو اس بات سے انہوں نے پھر آخر اسی سے رابطہ کر کے تو جماعت کے بارے میں معلومات لیں اور پھر آہستہ آہستہ علم حاصل کر کے اللہ تعالیٰ نے ان کو احمدیت قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرمائے. تیسرا جنازہ کاغذ میں رہ گیا ہے، شاید نام تو مجھے یاد نہیں رہا اس وقت، لیکن بہرحال ایک سیرین احمدی دوست کا ہی ہے جن کو یہ جو آج کل جنگی حالات ہیں وہاں اس میں بم کے ٹکڑے لگے، اس کی وجہ سے شہید ہو گئے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور سیریا کے حالات کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ وہاں بھی بہتری پیدا فرمائے، تمام مسلمان ممالک کو ہی عقل سمجھ دے اور ایک دوسرے کی گردنیں کاٹنے کے بجائے وہ حقیقی مسلمان بنے اور آپس میں رحم ان میں پیدا ہو اور زمانے کے امام کو ماننے کے اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.